नाज़रीन एक बड़ी, जिस तरह हमने कल भी अर्ज़ किया था कि बड़ी आपाधापी का ऐद जो है वो शुरू हो चुका है। और हम ये भी देख रहे हैं कि जो हमारे, यानी मैंने कल भी ये अर्ज़ किया था कि जो 1930 में जो हुआ था, जो एक रिसेशन, और उसके बाद हम देख रहे हैं कि तसलसल के साथ जितने रिसेशन आ रहे हैं वो रिसेशन जो हैं वो अपना उनके दरमियान का जो वक्फ़ है वो कम से कम होता चला जा रहा है। तो इसमें हम ये देख रहे हैं कि ये जो अपना यूक्रेन के हवाले से अपने मंसूबे बता रहा है इस वक्त ट्रंप, और वो एक तरीके से चाह रहा है कि उसकी बहुत सारे असासे जो हैं इसके हवाले हो जाएं। और ये यानी वही पोजीशन है जो बाइडन की पोजीशन थी। बाइडन जो है उसने ट्रैप किया था यूक्रेन को और कहा था कि हम तुम्हें नेटो का मेंबर बना देंगे। अब हालत ये है कि नेटो के दीगर जो इंतहाई ताकतवर मुल्क अमेरिका के बाहर जर्मनी है या फ्रांस है, उनको वो उसमें से निकाल रहा है, मगर पर्सनली वो वहाँ पर अब कोशिश कर रहा है कि वहाँ के असासे उसके पास आ जाएँ। पहले उसने एक्सपेंसिव अर्थ की बात की, और अब अगर वो अपनी छोनियाँ वहाँ बनाता है तो ये जंग तो आगे और बढ़ेगी, और ये जंग तो यूरोप तक चली जाएगी। और अगर ये जंग होती है तो इससे पहले बहुत बड़ा रिफ्यूजी क्राइसिस वहाँ पैदा हो चुका है इर्द गिर्द के इलाकों में। बहुत से यूक्रेन बहुत तो काम आ गए, बेचारे मासूम यूक्रेन के लोग थे। ज़ेलेंस्की की पॉलिसियों की नज़र हो गए, और पुतिन की जो है वो बमों की नज़र हो गए। और अमेरिका जिस तरीके से उन्हें ट्रैप करके अपने तय ब्लीड करवाने की कोशिश कर रहा था पुतिन को या रशिया को, वो भी कुछ ना हुआ। तो अब कि ये दोबारा क्या करना चाहते हैं, तो मेरे ख्याल में मियाँ साहब, मुझे नहीं लगता कि द वर्ल्ड इज़ इन वेरी सेफ हैंड्स। पर्टिकुलरली ये जो आई है नई सेंचुरी, इस सेंचुरी में हमने देखा है कि हर गुजरते साल के साथ एक जो लालच, आपाधापी, कब्ज़े की नफ्सियात और माशी बहरान, और जो है वो पैसे की जो है मुदाखलत सियासत में, और फिर ये आगे बढ़ती चली जा रही है। और कोई सेनर या कोई विजनरी लीडरशिप हमें दुनिया में नज़र नहीं आती। मैंने बड़ा अरसा पहले एक आर्टिकल पढ़ा था, वेयर हैव ऑल दी जायंट्स गॉन, वेयर हैव ऑल, यानी वो जो बड़े एक ज़माने में इन देयर ओन राइट्स बड़े बड़े विजनरी लीडर स्टेट्समैन थे, अब स्टेट्समैन की बजाय मस्क आ गया है भाई, और ये ट्रंप साहब आ गए हैं, प्रॉपर्टी डीलर हैं मौसूफ। तो ये कहाँ तक ये दुनिया महफूज नज़र आती है आपको प्रॉपर्टी डीलरों के हाथ में, मियाँ साहब? कैसा मुझे लगता है कि ट्रंप का ये वार जो है वो भी खाली चला गया है और नाकाम हो चुका है। ट्रंप ने तो ये सोचा था कि यूक्रेन के जो एटमी पावर प्लांट्स हैं उन पर जो है वो कब्ज़ा किया जाए, और वहाँ पर अड्डे जो हैं वो बनाए जाएं, और वहाँ से जो है वो पूरी दुनिया को और इस पूरे खित्ते को, यूरोप को कंट्रोल किया जाए बाकायदा तौर पे। लेकिन जो पुतिन से उनकी बात हुई तो 30 दिन का जो उन्होंने टाइम दिया कि 30 दिन की जंगबंदी की जाए, तो उस पर पुतिन ने उसको तो मुस्तरद कर दिया, और उन्होंने अपनी शराइत जो है वो उल्टा रख दी। उन्होंने कहा कि जो 30 दिन की अगर आप बात कर रहे हैं तो सबसे पहले ये करें कि जो आर्जी जंगबंदी है उसके लिए यूक्रेन की मगरबी इमदाद जो है वो बंद की जाए, और इंटेलिजेंस जो है मालूमात वो बंद की जाएं, और हथियार जो है वो फेंके जाएं, तो फिर उसके बाद बात होगी। दूसरा, उन्होंने इनकार कर दिया है कि अमेरिका जो है वो यहाँ पर आकर किसी भी एटमी पावर प्लांट्स को जो है वो नहीं चलाएगा, ना बैठेगा, ना अमेरिका की मौजूदगी जो है वो यूक्रेन में होगी। बल्कि जो ज़ेलेंस्की हैं उन्होंने भी यूरोप से रजू कर लिया है, वो भी यूरोप चले गए हैं, और उन्होंने भी वहाँ पर जो है इमदाद के लिए हाथ फैला दिए हैं। और यूरोप के अंदर एक इजलास जो है वो शुरू हो गया है कि जिसमें ये बातें होना शुरू हो गई हैं कि यूक्रेन में अगर फौज जाएगी तो यूरोपियन जाएगी, अमन फौज, वहाँ पर अमेरिका नहीं आ सकता। इसलिए रूस की जानिब से भी और यूरोपियन की जानिब से भी जो यूक्रेन में अमेरिका की मौजूदगी को मुस्तरद किया गया है। मुझे लगता है कि यहाँ पर भी अमेरिका को जो है वो नाकामी का मुंह देखना पड़ेगा। मैं एक और बात बताऊँ, देखिए हमारे यहाँ आर्टिकल 25 है जिस पर कभी अमल नहीं हुआ। वो उसके मुताबिक 5 साल की उम्र के तक जो बच्चा है 16 साल की उम्र तक उसको फ्री और क्वालिटी एजुकेशन देना रियासत और सरकार का काम है। ये एक बहुत अच्छा सिस्टम था। अमेरिका में भी जो बेसिक प्राइमरी एजुकेशन थी वो फ्री थी, उसको वो डिसमेंटल कर रहे हैं। अब देखें इनको क्या हो गया। यानी मैं आपको एक बात बताऊं मियाँ साहब, दुनिया में जो सबसे बेहतरीन इन्वेस्टमेंट होती है ना, वो डायरेक्ट फॉरेन इन्वेस्टमेंट नहीं होती। उस इन्वेस्टमेंट को कहते हैं इन्वेस्टमेंट इन ह्यूमन कैपिटल। इन्वेस्टमेंट इन ह्यूमन कैपिटल का मतलब ये है कि आपके समाज में जो इंसान बसते हैं, जो बच्चे पैदा हो रहे हैं, उनको बेहतरीन एजुकेशन दें और बेहतरीन सेहत की फैसिलिटीज़ दें। ये दुनिया की सबसे बेस्ट, जिन मुल्कों ने तरक्की की है, जो आगे बढ़े हैं, जापान हो जाए या जो हालिया तारीख में देख लें, इवन इस ब्लॉक में आप सोवियत यूनियन को देख लें, चाइना को देख लें, आप जो है जापान का भी तो कत्ल कर रहा है ना, वो अपने जो ट्रंप है वो इंसाफ का कत्ल कर रहा है। साहब वहां पर जो जज हैं उनको निकालने के दर पे हुआ है, सारी एजुकेशन उन्होंने बंद कर दी है।
جو سرکاری ایجوکیشن ہے وہ یو ایس ایڈ کے جو پروجیکٹس ہیں وہ بھی بند کر دیے، لوگ یہ وہاں تو سے کہہ رہا ہوں۔ نکالے جا رہے ہیں، ادھر سے ان کے ہاتھ حوثی باغی نہیں آ رہے، حوثی باغی جو ہیں وہ تابڑ توڑ حملے کر رہے ہیں، اور چاروں طرف سے اگر ٹرمپ جو ہے وہ اپنی پالیسیاں ناکام پالیسیاں جو دنیا پر تھوپ رہا ہے، تو دوسری جانب سے بھی حملے ہو رہے ہیں۔ میں آپ کو ایک بہت بڑے حملے کی تفصیل بتا دوں، اور میں آپ کو آج پرسپیکٹو دے رہا ہوں۔ میں اس طرح نہیں بتاؤں گا کہ ٹرمپ آ گیا تو وہ فلاں بندے کو رہا کرا دے گا۔ I'll give you a very serious perspective on this۔ امریکہ کے اندر ایک بہت خوفناک صورتحال پیدا ہونے والی ہے، میں آپ کو عرض کر رہا ہوں۔ اس وقت جو ورکنگ کلاس نے امریکہ کو ووٹ دیا تھا اس شبے اور شک میں کہ یہ ہماری تقدیر بدلے گا، وہ تو اب ان سے رہی صحیح چیزیں بھی چھین رہا ہے، میڈیکیڈ کو ختم کرنے کی بات کر رہا ہے، وہ جو سوشل سیکیورٹی کے پیسے ہیں، جو ان لوگوں کے پیسے ہیں جنہوں نے ساری زندگی کما کے ڈالے ہیں، ان کو ختم کر رہا ہے، ایجوکیشن کو ختم کر رہا ہے۔ تو مجھے ایک بہت بڑی تحریک امریکہ میں اس کے خلاف چلتی نظر آتی ہے، مگر اس میں خطرہ کیا ہے؟ خطرہ یہ ہے کہ امریکہ میں لیگل ہتھیاروں کی ایسا ہی ہے، کیونکہ جو امریکہ ہے اس سے پہلے آپ نے دیکھا تھا کہ امریکہ کا ایک احترام بھی تھا، خوف بھی تھا۔ اب جو ہے وہ یمن کی جانب سے جو حملے ہو رہے ہیں وہاں پر 2 ماہ کی مہلت دینی پڑ گئی، اور وہاں پر جو ہے امریکہ ایران کو کہہ رہا ہے کہ 2 ماہ کی مہلت لے لو اور ہم سے بات چیت کر لو۔ ایک فیکٹ میں اور آپ کو دے رہا ہوں، امریکہ میں لیگل ہتھیاروں کی تعداد 36 کروڑ ہے، امریکہ کی آبادی 33 کروڑ ہے۔ ریڈ نیک گورا جو ہے اپر مڈل کلاس کا، جس کے پاس 4 ٹکے ہیں، 2-4-5 لاکھ ڈالر جس کے پاس ہے، وہ ٹرمپ کے ساتھ ہی رہے گا۔ جو بلو کالر ورکر ہے جس نے این میس این بلاک ووٹ دیا تھا اس کو، وہ اس سے دور جا رہا ہے۔ تو امریکن سماج ایک خوفناک طریقے سے، ایک طرف اوپر اسٹیبلشمنٹ کی لڑائی ہے، ایک نیچے لڑائی شروع ہو رہی ہے۔ اب اس نے جو ہے وہ یہ دیکھیں 14,000 جو ایمیزون کی جو نوکریاں ختم ہو رہی ہیں، ہزاروں کی تعداد میں، تقریباً پینٹاگان میں سے یہ کوئی 5 لاکھ بندے نکال رہا ہے۔ اس کے بعد یعنی اتنی بے روزگاری میں یہ اضافہ کر رہا ہے، اور دوسری طرف انفلیشن میں اضافہ ہو رہا ہے، چیزوں کی قیمتوں میں اضافہ ہو رہا ہے۔ تو امریکن سماج کو یہ ایک بہت بڑے کرائسس کی طرف دھکیل رہا ہے، اور if he continues with these policies، یہی بات ہے کہ امریکہ میں بہت بڑی تحریکیں دیکھیں گے۔ معاشی گرداب میں پھنس چکا ہے، وہ معاشی منحوس چکر میں پھنس چکا ہے، کیونکہ چائنا نے اس کا بڑا فائدہ اٹھایا ہے، جو اس نے ٹیرف لگایا تھا، اور جس طرح وہ لوگوں کو بے روزگار کر رہا ہے، ادھر سے چائنا نے اپنی مارکیٹ کھول دی ہے، آپ نے چین کے دروازے کھول دیے ہیں، انہوں نے پوری دنیا کو دعوت دے دی ہے، اور پوری دنیا کی بڑی بڑی کمپنیوں کو انہوں نے کہہ دیا ہے کہ چین کی معیشت ان کے لیے کھلی ہے، وہ یہاں پر آگے فیکٹریاں لگائیں، یہاں کمپنیاں بنائیں، یہاں پر ان کو جو ٹیرف میں جو ہے وہ چھوٹ ملے گی، یہاں پر جو کسٹم ڈیوٹیز ہے اس میں چھوٹ ملے گی، اور یہاں پر جو ان کی سرمایہ کا تحفظ ہے وہ بھی کیا جائے گا۔ نہ صرف چین نے یہ کیا بلکہ چائنیز جو اپنے عوام ہیں ان کے لیے انہوں نے بڑے بڑے پروجیکٹ اور بڑے بڑے پیکجز جو ہیں وہ اناؤنس کر دیے ہیں، اور یہ کہا ہے چائنیز عوام کو کہ وہ کام کریں، ہفتے میں 3 دن چھٹیاں لیں اور عظیم تر چین کو بنائیں۔ انہوں نے کینیڈا کو بھی دعوت دے دی ہے، میکسیکو کو دعوت دے دی ہے، یورپی یونین کو دعوت دے دی ہے۔ سر چائنا از اے انگما ریپڈ ان مسٹری۔ دیکھیں وہاں پہ ون کنٹری 2 سسٹم ہے۔ وہاں پہ اگر آپ شنگھائی میں جائیں تو شنگھائی میں ایک دریا ہے، دریا کے اس طرف جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ ہے کمیونسٹ پارٹی کی بیٹھی ہوئی ہے، دریا کی دوسری طرف بڑے بڑے اسکائی اسکریپرز ہیں جہاں بڑے بڑے سیٹ اور بڑے بڑے سرمایہ دار بیٹھے ہوئے ہیں۔ وہاں بھی ایک کھیل جاری ہے، اور اس میں ابھی آپ $41 بلین کا پیکج دیا ہے شی جن پنگ نے، کیونکہ وہاں ڈیفلیشن ہو گئی ہے۔ ڈیفلیشن سے مراد کیا کہ چیزوں کی قیمتیں گرنی شروع ہو گئی ہیں۔ قیمتیں کیوں گر رہی ہیں؟ کہ لوگ جو ہے اپنی آمدنیاں خرچ نہیں کر رہے۔ تو وہ ایک کرائسس 1 سسٹم 2 کنٹری کا جو کھیل ہے نا، چائناز کمیونسٹ پارٹی از ٹرائنگ ٹو کنٹرول اینڈ ارینج دی کیوس، بیکاز مارکیٹ اکانومی کی اپنی لاجک ہے، اور جو کمانڈ اکانومی اس کی اپنی لاجک ہے۔ یہ کھیل بھی ہم دیکھتے رہیں گے۔ ابھی وہ ٹھیک ہے، ابھی وہ چل رہے ہیں، امریکہ بہادر سے بہتر ہے، مگر وہ دیٹ آلسو نیڈز ٹو بی واچڈ سیریسلی اینڈ کیئرفلی، اس بھی ہم بات کریں گے۔ مگر ادھر جو امریکہ بہادر ہے، مشرق وسطیٰ کی صورتحال دیکھی جائے تو وہ بڑی اس وقت جو ہے نا کشیدہ ہوئی ہے۔ حوثی باغیوں کے جو حملے ہیں وہ اتنے تابڑ توڑ ہیں کہ وہاں پر کل نتان یاہو جو ہے وہ بڑی مشکل سے بچا ہے، بال بچا ہے۔ انہوں نے ایئرپورٹ پر حملے کیے، اور امریکی جو بحری بیڑا ہے اس پر بھی حملے کر رہے ہیں۔ انہوں نے بڑے میزائل تباہ کر دیے ہیں، بڑے طیارے تباہ کر دیے ہیں۔ ان کے جو حوثی ہیں وہ ان کے کنٹرول میں نہیں آ رہے، اور مشرق وسطیٰ میں مجھے لگ رہا ہے کہ وہاں پر جو اسرائیل ہے اور امریکہ ہے اور اس کا ناطقہ جو ہے وہ حوثی اور ایران جو ہے وہ بند کر دیں گے، مجھے لگ رہا ہے۔ ایک اور بڑی خبر آج رہ نہ جائے، ترکی کے جو بڑے شہر کے ایک میئر ہیں ان کو گرفتار کر لیا گیا۔ وہ ایک اگلے الیکشن میں اردوان جو ہیں
اردوان ایک کنٹروورشل شخصیت یقیناً ہے اپنے ہاں، ہم دیکھتے حالانکہ بڑے تھن میجارٹی سے وہ جیتی تھے پچھلی دفعہ، اور لیکن انہوں نے ایک جو فوجی بغاوت ہے اس کو بڑی پاپولیرٹی سے کچلا بھی تھا اپنی جگہ پہ، یہ درست ہے، لیکن ان کے جو مخالفین ہیں وہ چونکہ بکھرے ہوئے ہیں، پھیلے ہوئے ہیں، تو چنانچہ یہ ایک رائٹ ونگ، ایکسٹریم رائٹ ونگ پوزیشن لے کے یہ ایک عرصے سے وہاں پہ اقتدار میں ہیں، اور انہوں نے خاصا وہاں پہ ہیومن رائٹس کے بھی بڑے معاملات کی بات ہوتی رہتی ہے، مگر اب وہاں پہ کچھ ہنگامے بھی شروع ہونے میں آپ کو بتاؤں، دی ہول ورلڈ از اسٹیپنگ انٹو اے ویری وولٹائل پیریڈ میاں صاحب، یہ جو ایک نئے عہد میں ہم نے قدم رکھا ہے، بڑی تیزی سے جو ہے وہ سچویشن بدل رہی ہے۔